ماشاءاللہ یہ ہے ہمارا چیرا کن. ارے بھائی چیرا کرو, اب فوٹو پہ آ جاؤ. ارے بھائی سیدھا کرو, اب فوٹو پہ آ جاؤ. سرمئی سرمئی ہے, سرمئی ہے بھائی, جیرا کل نہیں ہے, سرمئی ہے ماشاء اللہ. یہ جیرا کل ہمارا آ گیا ماشاء اللہ سے بڑا سا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. باؤ لگا ہوا ہے.